अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी आतिश हटक। कैसे आप सब? आज का मेरा स्पेशल मैसेज है फॉर ऑल पेरेंट्स, टीचर, प्रिंसिपल या जो भी स्कूल या कॉलेज के हेड्स हों, तो उन सब के लिए मेरा एक मैसेज है। इज़ अ जूनियर, मेरा एक इल्तमास है, एक दरख्वास्त है सारे टीचर, पेरेंट्स, बहन भाइयों से। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तमाम पाकिस्तानियों का ये हक़ है, उनको इस बात की आज़ादी है, वो खुद मुख्तार है कि वो अपनी राय दे सकें ख्वाह किसी भी चीज़ पे हो। लेकिन ये है कि हमें एक पॉजिटिव राय देनी चाहिए, एक पॉजिटिव ओपिनियन देना चाहिए हर चीज़ पे। अक्सर हम पॉलिटिक्स साइड पर देखते हैं कि मतलब हर कोई अपना ओपिनियन देते हैं, वो नेगेटिव ओपिनियन हो या पॉजिटिव हो, लेकिन ये है कि पाकिस्तान में हर किसी को ये हक़ हासिल है। सो एज़ अ पाकिस्तानी, एज़ अ जूनियर, आज मेरा एक स्पेशल मैसेज है। चूँकि अब कोविड-19 का जो दूसरा लहर है वो बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है, क्योंकि ये एक वायरस है और ये एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होते हैं, तो इसका रुकना बहुत ही मुश्किल है। अभी तक तो मतलब कोई ऐसी वैक्सीन नहीं बनाई गई है कि इसको फिलफौर इलाज किया जाए। तो अभी तक जो कह रहा है उसका ये है कि मतलब जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि आपस में डिस्टेंस रखो, बाकी मास्क भी ज़रूरी है। जो सबसे लाजमी चीज़ है वो है मास्क। इस कोविड-19 की दूसरी लहर आने का मेन जो वजह है, उसका मेन वजह हम खुद ही है, क्योंकि हम इस फीस को फॉलो नहीं करते थे उसी तरीके से जिस तरह मतलब हमें गवर्नमेंट या बाहर जितने भी इदारे थे वो कह रहे थे, हम उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे थे। तो इसी वजह से कोविड-19 का दूसरा लहर आ गया। तो अब ये बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है। इसी वजह से इस बेस पे फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने तमाम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बंद कर दिए 26 नवंबर से लेकर 11 जनवरी तक, जो कि मेरे नॉलेज के मुताबिक, जो कि मैंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी थी, मे भी हर कोई जानता होगा इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में, क्योंकि हर स्टूडेंट को उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस का इंतज़ार था। तमाम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बंद होने की बात की गई, तो ये कहा गया कि तमाम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो हैं ये ऑनलाइन क्लासेस देंगे। जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं, कॉलेज या स्कूल हैं, ये सारे ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करेंगे। तो ये एक अच्छी बात है, लेकिन इसमें मेन पॉइंट ये है कि ऑनलाइन क्लासेस तो बात तो अच्छी है ऑनलाइन क्लासेस, लेकिन मेन पॉइंट ये है इधर के जो ऑनलाइन क्लासेस है ये सिर्फ शहरों में ही दे सकते हैं। इसके अलावा इक्का दुक्का इलाकों में ये सीन चल सकता है ऑनलाइन क्लासेस का। तो अब मसला यह है कि जो इंस्टीट्यूट ऑनलाइन क्लासेस नहीं दे सकते या जो स्टूडेंट ऑनलाइन क्लासेस नहीं ले सकते हैं, तो वो क्या करेगी। तो यकीनी तौर पर ये मसला देहातों ही में दरपेश होगा, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से इस तरह की कोई भी पॉलिसी उन्होंने नहीं बयान की कि मतलब अगर ये जो देहाती इलाके हैं इधर अगर स्टूडेंट या टीचर ऑनलाइन क्लासेस नहीं दे सकते या जो स्टूडेंट है वो ऑनलाइन क्लासेस नहीं ले सकते, कोई भी इशू हो सकती है। बहुत सारे मसाइल होते हैं, क्योंकि कई नेट का इशू होता है, तो कई किया मसला, तो बहुत सारे मसाइल होते हैं। लेकिन गवर्नमेंट ने इसका एक प्रॉपर हल नहीं निकाला, बस जस्ट उन्होंने कहा कि बस ऑनलाइन क्लासेस होगी। तो वो तो एक यूनिवर्सिटी लेवल पे तो ये चीज़ हो सकती है, ये पॉसिबल भी हैं तकरीबन 80%। लेकिन मसला यह है कि उससे नीचे लेवल पर अगर बात की जाए, जैसे कि कॉलेज में भी तकरीबन 50% हो सकते हैं। स्कूल, प्राइमरी स्कूल, मिडिल स्कूल, तो उसमें ये इम्पॉसिबल है मेरे ख्याल से, बिल्कुल भी ये चीज़ नहीं हो सकती, खासकर जो रूरल्स एरिया हैं, क्योंकि जो रूरल्स और अर्बन एरियाज़ में बहुत फ़र्क है। अर्बन एरियाज़ में बहुत सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं या बहुत सारे फैसिलिटीज़ है इधर, तो फिर भी अर्बन एरिया जितनी भी शहरी इलाके हैं इधर भी स्कूल में ऑनलाइन क्लासेस हो सकती हैं, पॉसिबल है। लेकिन देहाती इलाकों में ये नहीं हो सकता। बिकॉज़ ऑफ मैं खुद देहात से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं इस चीज़ को मैंने फ़ील किया है, मैंने जज किया है और मैंने रिसर्च भी किया है इस पर कि मतलब देहातों में ये चीज़ बिल्कुल नामुमकिन है। तो गवर्नमेंट को भी चाहिए था कि इसके लिए एक सिस्टम, एक पॉलिसी बनानी चाहिए थी उनको, लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा कोई पॉलिसी, ऐसा कोई सिस्टम नहीं बनाया ताकि जो देहाती लोग हैं, जो देहाती स्टूडेंट हैं, वो भी अपनी पढ़ाई का जो रूटीन है वो बरकरार रखें। लेकिन अगर देखा जाए तो हर चीज़ की तवक्को गवर्नमेंट से भी नहीं की जा सकती, क्योंकि हमने खुद भी कुछ करना है, हम खुद भी कर सकते हैं अगर हम करें, लेकिन हम इतनी लेज़ी हो चुके हैं कि हम
بس یہ سوچتے یہ سمجھتے ہیں کہ بس جو بھی کام ہو وہ گورنمنٹ کرے، باقی ہم نے کچھ نہیں کرنا. تو اس طرح بالکل بھی نہیں چلتا، ورنہ ہونا چاہیے کچھ چیزیں گورنمنٹ کرے گی اور کچھ ہم خود کریں گے، تو پھر یہ سسٹم چلے گا. جو ہو گیا وہ تو ہو گیا. تو اب میرا سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ اب ہمارے جتنے بھی اسکول کالجز ہیں، ان کی ٹیچرز، پرنسپل یا جو بھی ہیڈ ہو، ان کو چاہیے کہ کوئی ایسا پالیسی، ایسا سسٹم بنائے تاکہ ان کے اسٹوڈنٹ اپنی پڑھائی جاری رکھ سکیں. جو میرا اوپینین ہے وہ اس طرح کے، مطلب اگر اس طرح کی جائے کہ اسٹوڈنٹ کو 10 دن یا 12 دن کا ہوم ورک دیا جائے، پھر بعد میں ایک گروپ بنا کے 1 دن 2 دن اس طرح گروپ وائز وہ کالج اسکول وغیرہ جائے اور اپنا ہوم ورک جمع کریں، تو یہ بھی ایک اچھا سسٹم ہوگا. وہ بھی مطلب مکمل SOPs فالو کر کے. تو اس طرح اسٹوڈنٹ کا جو ایک روٹین ہوتا ہے وہ بھی برقرار رہے گا، اور اس کا جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے وہ بھی پریزنٹ ہوگا، پڑھائی پر فوکس ہوگا اس پر. لیکن اگر اس طرح نہ کیا گیا تو میرے خیال سے جیسے کہ ہم نے پچھلی چھٹیاں گزاری تھی، ویسے یونیورسٹی لیول پہ تو اس ٹائم بھی سارے آن لائن کلاسز ہوئی تھی، لیکن اسکولوں میں خاص کر ہماری طرف یا جہاں بھی دیہاتی علاقے ہیں، اسکول مکمل طور پر بند کیے گئے تھے، کوئی آن لائن فزیکل کوئی کلاس نہیں تھا. تو اسی وجہ سے بچوں کا بہت بڑا نقصان ہوا تھا. ایز اے اسٹوڈنٹ یہ میں خود بھی فیل کر سکتا ہوں، اور ہر اسٹوڈنٹ، ہر پیرنٹس، بہن بھائی، سب کو اس چیز کا علم ہے کہ مطلب ایک اسٹوڈنٹ کا کتنا نقصان ہوتا ہے جب اسکول کالج وغیرہ بند ہو جاتی ہیں. تو یہ جسٹ میرا اوپینین تھا، میرا خیال تھا کہ مطلب اس طرح ہو سکتے ہیں. باقی جو ہمارے ٹیچر ہے، پرنسپل ہے یا جو بھی سٹاف ہے، وہ بیٹر جانتے ہیں اس کے بارے میں. ان کا فیوچر وہی ٹیچر بناتے ہیں، تو وہ خود اچھی طرح جانتے ہیں اور خود اس کا حل بھی نکال سکتے ہیں. باقی میرا یہ اوپینین تھا، میں نے اپنا رائے دی. ہوپ فلی آپ لوگ بھی میرے ساتھ ایگری کرتے ہوگے یا نہیں بھی کر سکتے، کیونکہ ہر ایک بندے کا ایک مائنڈ ہوتا ہے، ایک خیال ہوتا ہے، ہر ایک بندے کا اوپینین چینج بھی ہو سکتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ میں بھی یہ جو اسکولوں کی چھٹیاں ہے یہ اور بھی بڑھ جائے، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی اس طرح ہوا تھا. اب یہ کووڈ-19 ایک وبا ہے، تو یہ جتنی پھیلتی جائے گی اتنی ہی اسکولز کالجز وغیرہ بند ہوتے جائیں گے. تو ابھی سے اس کے لیے ایک سسٹم بنانا چاہیے، یہ بہتر رہے گا. تو اس کے علاوہ جو میرا تھرڈ پوائنٹ ہے وہ یہ جو سب سے امپورٹنٹ، اور آپ اس کو ایک لاسٹ پوائنٹ یا لاسٹ اسٹیج بھی کہہ سکتے ہیں، کہ اگر گورنمنٹ کی طرف سے کچھ نہیں ہوا، اس کے علاوہ ٹیچر، اسکول کالج کی جو ٹیچر سٹاف ہیں، پرنسپل، ہیڈ وغیرہ، وہ بھی کچھ نہیں کرتے، تو پھر آتے ہیں ہم پہ خود، ہم بھی کر سکتے. تو جتنی بھی پیرنٹس، بہن بھائی، گھر کا جو سربراہ ہوتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ گھر میں ہی اسٹوڈنٹس کے لیے، اپنے بچوں کے لیے اس طرح کا انوائرمنٹ، ایک ماحول پیدا کریں کہ جس طرح کہ وہ صبح اسکول جاتے ہیں 7 بجے یا 8 بجے سے لے کر 1 یا 2 بجے تک، تو اسی طرح وہ گھر میں بھی ایک انوائرمنٹ پرووائڈ کرے اسٹوڈنٹ کے لیے، تاکہ وہ اپنا پڑھائی جاری رکھیں، اس کی پڑھائی میں کوئی حرج نہ آئے. اس طرح جو بچے کا ایک پڑھنے کا جو روٹین ہوتا ہے، ایک سسٹم بنا ہوتا ہے، تو وہ بھی مطلب چلتا رہے گا. کیونکہ ویسے اگر دیکھا جائے، جب ویک میں ایک بھی چھٹی ہوتی ہے، سنڈے کا ایک ہی چھٹی ہوتی ہے، جب اسٹوڈنٹ، کیونکہ میں خود بھی اسی لائف سے گزر کے جا رہا ہوں، اور ابھی بھی میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں، تو میں بھی فیل کرتا ہوں اسی چیز کو، کہ جب ویک میں ایک ہی چھٹی اسٹوڈنٹ کرتا ہے، تو جب منڈے کو جاتے ہیں تو اس کا جو فیلنگ ہوتی ہے وہ کافی چینج ہوتی ہے. پھر ٹیوزڈے، وینسڈے، بس باقی دنوں میں مطلب بندہ ریلیکس فیل کرتے، لیکن ایک چھٹی کرنے کے بعد اس کا جو سارا وہ جو روٹین ہوتا ہے وہ چینج ہو جاتا ہے اسی ایک چھٹی کی وجہ سے. تو اگر اتنی زیادہ چھٹی آئیں، تو ابھی ہم نے پچھلی چھٹیوں میں بھی دیکھا کہ مطلب جو اسٹوڈنٹ کا جو روٹین تھا پڑھنے کا، وہ مکمل طور پر ڈسٹرب ہوا تھا. تو اسی وجہ سے ہم نے اس بار یہ سوچنا چاہیے کہ اس بار ہم ایسی کوئی غلطی نہ کریں کہ جس کی وجہ سے ہمارے بھائی بہن، ان کا جو فیوچر ہے وہ خراب ہو جائے. تو ایز اے جونیئر، ایز اے اسٹوڈنٹ، یہ میرے سارے دیکھنے والوں سے التماس ہے کہ پلیز آپ لوگ اپنے بچوں، اپنے بہن بھائیوں کا بہت خیال رکھیے، اور ان کا جو فیوچر ہے وہ اس طرح خراب نہ ہونے دیجیے. تو یہ میرا شارٹ سا اوپینین تھا، 3 پوائنٹ پر مشتمل. باقی آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. آئی نو کہ ایوری ون انٹیلیجنٹ، ہر ایک جینیس ہے، انٹیلیجنٹ ہے، قابل ہے، ہر بندہ قابل ہے، لیکن اگر وہ اپنی دماغ کا استعمال کریں. بس میرا ریکویسٹ یہ ہے سب سے
تمام جتنے بھی سوشل میڈیا جو بھی یوز کرتے سوشل میڈیا کہ وہ میرے اس میسیج کو شیئر کرے سوشل میڈیا پر۔ اس کے علاوہ بھی اگر کوئی اس طرح میسیج کرتا ہے، اس طرح کمپین چلاتے، تو ان کا بھی یہ میسیج سوشل میڈیا پر شیئر کرنا چاہیے، فارورڈ کرنا چاہیے، تاکہ یہ میسیج تمام پیرنٹس، بہن بھائیوں، ٹیچرز کو پہنچ جائے اور وہ اس چیز کو یقینی بنائے، اس پر عمل کریں۔ باقی ہر بندے کا ایک اپنا مائنڈ ہے، اپنا خیال ہے۔ بس میں نے یہ 2-3 باتیں آپ لوگوں سے کرنی تھیں، جو کہ میں بھی کسی کو اچھی لگی ہو یا بہت ساروں کو بری بھی لگی ہو سکتا ہے۔ ہر کسی کا ایک مائنڈ ہوتا ہے کہ وہ کس طرح ایک بات کو پک کرتے ہیں۔ تو ملتے ہیں پھر نئے ولاگ میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔